अजीज़ान तरीक़त, अस्सलामु अलैकुम। हक़ मौजूद। क़ल्ब क्या है? ये जो हम सुनते हैं कि ये क़ल्ब, कोई कहता है क़ल्ब इस दिल का नाम है, जो अंदर लोथड़ा रखा हुआ है, एक किस्म का गोश्त है, जो पंप करता है और खून को पहुँचाता है उन जगहों पर। तो इसकी तशरीह में बाबा अबुल खैर रहमतुल्लाह अलैह ने भी तशरीह फरमाई। आप फरमाते थे कि ये जो क़ल्ब है ना, ये इंसान के जो अंदर रखा हुआ है, जिसको हम दिल कहते हैं, हार्ट कहते हैं, ये एक किस्म का गोश्त है जो अपना काम कर रहा होता है। हकीकत में क़ल्ब ये नहीं है, ये महल क़ल्ब है। यानी वो जो क़ल्ब जौहर जिसको हम कहते हैं, वो जौहर उसका महल यही है। तो इसके लिए सूरत हज सूरत में अल्लाह ताला ने फरमाया फ़इन्नहा ला तुमिल अबसार वलाकिन तुमिल कुलूब बुल्लती फिस सुदूर। अल्लाह ताला ने फरमाया हकीकत ये है कि ऐसों की आंखें अंधी नहीं होती, लेकिन उनके दिल अंधे हो जाते हैं जो उनके सीनों में है। यानी उसके सीने में जो ये जो हार्ट रखा हुआ है, वो महल क़ल्ब है। उस क़ल्ब को अल्लाह ताला ने कहा कि उनका ये क़ल्ब अंधा हो जाता है। वो अंधा क्यों होता है? अब बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि 10 हिजाबात हैं। बाद ने 6 कहे, बहरहाल 10 भी होंगे, उससे ज़्यादा भी हो जाएँगे। बाज़ हिजाबात हैं, जिसकी वजह से, जिसके लिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनके कल्ब अंधे हो जाते हैं। वो कल्ब अंधे उन हिजाबात की वजह से होते हैं। उनमें पहला हिजाब जो है वो अकीदा, यानी अकीदा दुरुस्त होगा तो जो भी कुछ आप करेंगे तो वो रंग लाएगा। तो इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि सूफ़ी का अकीदा ठीक होना चाहिए। इस पर हम वीडियो बनाते रहते हैं कि अकीदा भी एक किस्म का हिजाब है। अगर अकीदा बुरा है तो ये एक हिजाब आ गया ऊपर, कल्ब के ऊपर, ये भी कल्ब अंधा हो गया। और अकीदे की जितनी-जितनी खराबियाँ हैं, ये सारे के सारे हिजाबात हैं। और दूसरा गुनाह, जो गुनाह है ना, वो भी एक किस्म का हिजाब है। मैंने बाबा अबुल खैर रहमतुल्लाह अलैह से अर्ज़ की कि बाबा मैं ये बताइए कि गुनाह भी अल्लाह ताला की तरफ से पैदा शुदा है, सॉरी सही बयान नहीं हुआ। मैंने उनसे ये अर्ज़ की कि बंदा अगर गुनाह करता है और दूसरी तरफ नेकी करता है तो उसमें उसको क्या फ़र्क पड़ेगा उस पर फितरी क्या फ़र्क पड़ेगा? गुनाह सवाब की बात मैं नहीं कर रहा। मैंने कहा अगर गुनाह करेगा तो उसको क्या नुकसान होगा, अगर वो सवाब करेगा तो उसको क्या फ़ायदा होगा? तो बाबा अबुल खैर रहमतुल्लाह अलैह फरमाया कि गुनाह एक हिजाब है। आपने एक गुनाह किया, एक हिजाब क़ल्ब के ऊपर आ गया, जिसको अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनके दिल अंधे हो जाते हैं। तो एक अगर आपने गुनाह किया तो उसके दिल पर एक गुनाह आ गया, एक हिजाब आ गया। अगर 2 किए तो 2 हिजाबात आ गए। अब आपकी मर्ज़ी है, जितने हिजाबात अपने उस रूह के ऊपर डाल दो, तो उतने आप अंधे हो जाओगे, आपका दिल अंधा हो जाएगा। और आपने फरमाया तो इसी तरह इबादत, नेकियाँ जितनी भी हैं ना, ये सारे हिजाबात को उठाती हैं। आपकी मर्ज़ी, आप जितने हिजाबात उठाओ। अब आप फ़ैलुल मुख्तियार हो, अल्लाह ताला ने आपको मुकम्मल अख्तियार अता फ़रमा दिया है, जिसको हम तौफ़ीक कहते हैं। ये जो लोग कहते हैं ना अल्लाह ताला की तौफ़ीक दे, उस तौफ़ीक की बात कर रहा हूँ। अल्लाह ताला ने इंसान को तौफ़ीक दी हुई है, इसके अख्तियार में। इसकी मर्ज़ी है, गुनाह करके जितने हिजाबात उसके ऊपर रख दे, और गुनाह को छोड़ के नेकियाँ करके जितने हिजाबात उठा ले। ये हमारे बाबा अबुल खैर ने मुझे एक इस्तिलाह समझाई कि जितने-जितने गुनाह करोगे, उतने हिजाबात आ जाएँगे, जितने-जितने गुनाह छोड़ोगे, उतने हिजाबात उठ जाएँगे। कबीरा गुनाह है बातनी, बातनी गुनाह भी हिजाबात। जो इंसान बातनी गुनाह करता है ना, वो भी एक किस्म के हिजाबात होते हैं, वो उसके ऊपर आ जाते हैं। वो कौन से हैं? मसलन आपने ताज्जुब किया, किब्र की, और ये जो नफ्स अम्मारा की जितनी-जितनी खामियाँ थी, नफ्स अम्मारा की खामियाँ कौन-सी हैं? किब्र करना, हिर्स करना, लालच करना, तमौ करना, ख्वाहिशात को अपनाना, ये सारे-सारे हिजाबात हैं। इसको गुनाह कबीरा कहते हैं, बातनी। बातनी गुनाह कबीरा से भी इंसान के कल्ब पर हिजाबात आ जाते हैं, जिसके लिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनके दिल अंधे हो जाते हैं, आँखें नहीं अंधी होती उनकी।
اور بابا ابوالخیر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بھی فرمایا کہ غفلتیں یہ بھی حجابات ہیں۔ انسان جو غفلت کرتا ہے نا، یہ بھی اس کے روح کے اوپر حجابات آ جاتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ چھوٹے گناہ یہ بھی حجابات ہیں، جس کو انسان محسوس بھی نہیں کرتا کہ چھوٹے گناہ معاف ہو جائیں گے، گناہ صغیرہ۔ یہ مولوی حضرات ہمیں سناتے ہیں کہ بھائی گناہ صغیرہ جو ہے معاف ہو جاتے ہیں، اس کے لیے ڈرو مت۔ تو گناہ صغیرہ یہ بھی حجابات ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ مباح چیزیں انسان کو تقویٰ سے ہٹاتی ہیں، اور یہ بھی ایک قسم کے حجابات ہیں۔ آپ نے یہ فرمایا کہ مباح چیز کہتے ہیں نہیں بھائی یہ چیز جائز ہے، کر لو، مباح ہے مولویوں کی زبان میں۔ فقہ کا ایک فقہ کی اصطلاح ہے کہ بھائی جو ہے نا وہ مباح ہے، کر دو۔ تو مباح چیزیں انسان کو تقویٰ سے ہٹاتی ہیں، تو اس لیے بزرگان دین مباح چیزوں سے بھی پرہیز کرتے ہیں۔ اب دیکھیں، کھانا سیر ہو کر کھانا گناہ کچھ بھی نہیں ہے، مباح ہے، لیکن یہ آپ کو تقویٰ سے ہٹائے گا، آپ کے قلب کو اندھا کرے گا۔ تقویٰ سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ بھائی جو تقویٰ سے کتراتا ہو نا، وہ مباح چیزوں کو اپنائے گا۔ یہ مباح کام انسان کے اندر غفلت پیدا کرتے ہیں۔ آگے چل کر مباح چیزیں جو کرتا ہے نا، یہ انسان کے اندر غفلت پیدا کرتی ہے۔ جو غفلت ہے وہ خود ایک حجاب ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو انسان یہ کوشش کرتا ہے اس کے لیے فَفَهَّمْنَا، ہم اس کو فہم عطا کرتے ہیں۔ جب ایسے حجابات بندہ اٹھاتا ہے نا، تو اس کو ہم فہم، ادراک عطا کرتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دارقطنی کی حدیث ہے کہ انہوں نے ابو موسیٰ اشعری سے پوچھا کہ تمہیں یہ ذمہ داری دے رہے ہیں، پھر اگر تمہیں ضرورت پڑے تو پھر تم کیا کرو گے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اپنے اس فہم سے کام لوں گا جو میں نے حجابات ہٹا کے فہم حاصل کیا ہوا ہے، ادراک حاصل کی ہوئی۔ تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے اسماء کل کا علم دیا ہوا ہے، وہ جانتا ہے ہر چیز کو، لیکن اصل میں اس کے اوپر حجابات ہم نے خود ڈالے ہوئے ہیں۔ جب تک یہ حجابات رہیں گے تو انسان کا قلب اندھا ہی رہے گا، جب اندھا رہے گا تو فیصلے بھی اندھے ہی کرے گا نا۔ انسان اس دنیا میں اپنی حجابات کی وجہ سے اندھے کام کرتا ہے، پھر یہ جو ہے نا گناہ گار ٹھہراتا ہے تقدیر کو کہ میری تقدیر میں اس طرح ہے۔ ایسا نہیں ہے، ہم نے اپنے اوپر حجابات ڈال دیے ہیں، اب ہمارے حجابات کی وجہ سے ہمارا قلب اندھا ہو چکا ہے، اب اس اندھے قلب کی وجہ سے ہم اندھے فیصلے کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر ہم کہتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے۔ ایسی کوئی آزمائش نہیں، یہ ہمارے اپنے کرتوت ہیں۔ ہم لوگوں نے اپنے اوپر خود حجابات رکھے ہوئے، وہ حجابات بابا ابوالخیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرما دیے۔ وہ حجابات یہ ہیں کہ انسان غفلت سے کام لے رہا ہے، انسان مباح چیزوں کے پیچھے بھاگا ہوا ہے، مباح چیزیں انسان کو تقویٰ سے دور کر رہی ہوتی ہیں، اور تقویٰ سے دور رہنے کی وجہ سے انسان میں اندر سستی آ جاتی ہے، اور سستی خود حجاب ہے۔ گناہ کبیرہ تو سمجھ میں آتے ہیں نا، مباح چیزیں سمجھ میں نہیں آتی۔ اسی لیے بابا ابوالخیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بھائی مباح چیزوں سے بھی بچو، یہ تمہیں گھسیٹ کے پھر کبائر میں لے جائیں گی۔ بابا ابوالخیر رحمۃ اللہ علیہ ہمیں فرمایا کرتے تھے، نصیحت فرمایا کرتے تھے کہ مباح چیزوں سے بچو۔ مباح چیزوں سے اگر نہیں بچو گے تو یہ مباح چیزیں تمہیں سستی میں لے جائیں گی، سستی تمہیں غفلت میں لے جائے گی۔ غفلت خود پردہ ہوتا ہے، انسان پھر کبائر میں چلا جاتا ہے، یعنی کبیرے گناہ اس سے سرزد ہونا شروع ہوتے ہیں۔ تو اس لیے جو ہے نا ان مباح چیزوں سے خود کو محفوظ رکھو۔ اب میں اس کی مثال نہیں دے سکتا کیونکہ یہ جو ہماری ویڈیوز ہیں یہ بچیاں بھی سنتی ہیں، بیٹیاں بھی سنتی ہیں، ہماری بہویں سنتی ہیں۔ تو اسی طرح میں کوشش کرتا ہوں کہ ایسا کوئی کھلا لفظ استعمال نہ کروں۔ تو مباح چیزوں سے خود کو محفوظ رکھیں گے ہم تو ہمارے اندر سستی بھی نہیں ہوگی، غفلت بھی نہیں ہوگی، ہم تقویٰ سے بھی دور نہیں ہو جائیں گے۔ یہ ساری ہماری
اپنے ارادے کی وجہ سے جو ہے دوریاں آ جاتی ہیں۔ تو آخر میں دعا ہے اللہ رب العزت ہمارے قلب کے اوپر حجابات نہ رکھے، ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم ان حجابات کو ہٹائیں اور ہم ہر وقت باخبر رہیں، اس اپنے نفس سے باخبر رہیں جو ہمیں ہر وقت دھوکے میں ڈالتا رہتا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔